پدماوتی کی ریلیز سے متعلق تنازعات انتہائی شدت اختیار کر گئے. راجپوتوں کی جماعت شری راجپوت کرنی سینا نے بالی ووڈ کی معروف ادناب کاٹنے کی دھمکی دے دی ہے. ساتھ ساتھ دیپکا پاڈوکون اور فلم کے ہدایت کار سنجے علی کے سروں کی قیمت کا اعلان کر دیا. جن کا کو دربار کی روک میں رکھے وہ راجپوت, اگر سمندر سے شرط لگائے وہ راجپوت. فلم پدماوتی شوٹنگ کے آغاز تنازعات کا شکار رہی. فلم کے سیٹ پر توڑ پھوڑ, میڈیا پر ٹرولز کے بعد اب راجپوت کرنی سینا نے دھمکیوں اور گالم گلوچ کا راستہ اختیار. راجپوتوں کی جماعت شری راجپوت کرنی سینا نے دھمکی دی ہے, اگر فلم ریلیز کی گئی تو وہ دیپیکا پڈوکون کی ناک کاٹ دیں گے. شری راجپوت کرنی نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ جو بھی دیپیکا پڈوکون اور فلم ہر سنجے لیلا بھنسالی کے سر کاٹ کر لائے گا اسے 5 کروڑ روپے انعام دیا جائے گا. راجپوت برادری کی جانب سے فلم میں راج پدماوتی کی کہانی کو غلط انداز میں بیان کرنے اور حقائق کو مسخ کر کے الزام ہے, جس کے بعد فلم کے ہدایت کار سنجے لیلا بھنسالی نے فلم کے بعض سین از خود کاٹ دیے تھے. راجپوتی تلوار میں